دیکھ مسلمان تجھ میں اگر صدام نہیں ہوتا، مگر صدام کا حال کیا ہوا؟ کربلا کہہ رہی ہے صدام کا حال کیا ہوا؟ نہیں، دیکھیے پیار اتنا ہی کرو جتنا کام چل جائے، اور اتنا بھی نہ چاہو کہ دم نکل جائے۔ بہت محنت لگی عامر صاحب کو پڑھنے میں، بہت محنت سے پڑھتے ہیں، کسی بھی مقام پہ رہتے ہیں آپ حضرات ان کا خیال کریے، بڑی محنت سے پڑھ رہے تھے اور پوری طاقت سے پڑھ رہے تھے۔ آئیے حضرات، نایاب بلیاوی صاحب آ چکے ہیں، بس چند لمحوں میں ڈائس پر جلوہ افروز ہوں گے کہ اس کا کیا انجام ہوا۔ کہ دیکھ مسلمان تجھ میں اگر صدام نہیں ہوتا، شاعر کی یہی خرابی ہے، شعر پڑھنے کے بعد دوسروں کی سننے لگتا ہے، اپنی نہیں سنتا ہے۔ دیکھ مسلمان تجھ میں اگر صدام نہیں ہوتا، صدام کا حال کیا ہوا؟ کربلا کہہ رہی ہے کہ الفت میں میری جو مرا عزت اسے ملی، حور کی طرح حسین سے جنت اسے ملی۔ کربلا کہہ رہی کہ صدام کا حال کہ حور جو الفت میں میری جو مرا عزت اسے ملی، حور کی طرح حسین سے جنت اسے ملی، نفرت میں میری جو مرا لعنت اسے ملی، مثل یزید دنیا میں نفرت اسے ملی۔ دشمن کا میرے آخری انجام دیکھ لو، کتے کی موت مر گیا صدام۔ دشمن کا میرے آخری انجام دیکھ لو، دشمن کا میرے آخری انجام دیکھ لو، دشمن کا میرے آخری انجام دیکھ لو۔ اور بے پردہ عورتیں آج کل بہت زیادہ بازاروں میں گھومتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ ابھی عامر صاحب کہہ رہے تھے، مگر یہ اظہر بھائی ہادی ٹی وی کے چینل کے جانب سے، میں چاہتا ہوں کہ ہادی ٹی وی کی جانب سے یہ پوری دنیا میں پیغام پہنچا دیا جائے کہ کاش اگر اس بات میں پورا دنیا کا اشیا پورے خدیجہ ٹی وی والے پوری دنیا کو یہ پیغام پہنچا دیں کہ اگر یہ بات پہ پوری دنیا کے مسلمان اور شیعہ نے حیدر کرار عمل کر لیں تو خدا کی قسم کوئی بے پردہ نہیں رہے گا۔ کہ آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو پیغام کہ آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، ہر ایک ورق پہ فقط پیاس لکھ دیا جائے۔ تو اگر بچانا ہے پردہ کنیز زہرا کا، تو ردا پہ حضرت عباس لکھ دیا۔ اور بچانا ہے پردہ کنیز زہرا کا، تو ردا پہ حضرت عباس لکھ دیا جائے۔ کہ آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، ہر ایک ورق میں فقط پیاس لکھ دیا جائے۔ اگر بچانا ہے پردہ کنیز زہرا کا، تو ردا پہ حضرت عباس لکھ دیا جائے۔ آئی حضرات سنجیدہ شاعری سے تھوڑا سا الگ ہٹ کے آپ لوگوں کو تھوڑا سا ماحول، تھوڑا سا میں چاہتا ہوں چینج ہو جائے۔ ابھی کیا پڑھ رہے تھے کہ جنگ جمل کی رانی ہے، یا میں شعر پڑھنا چاہ رہا ہوں کہ اچھا دیکھا ہے کبھی آپ نے بغیر بچوں کی کوئی ماں دیکھا ہے؟ ارے لکھنؤ میں جملہ کہہ رہا ہوں بھائی، کسی اوسر گاؤں میں نہیں کہہ رہا ہوں۔ بغیر نواسوں کی کوئی نانی دیکھی اختر بھائی؟ نہیں دیکھی۔ شعر سنیے کہ اپنے بچوں کی ماں تو بن نہ سکی، بن کے نانی ضرور آئیٹھی ہے۔ لکھنؤ میں پڑھا ہے بھیا، لکھنؤ میں۔ اپنے بچوں کی ماں تو بن نہ سکی، بن کے نانی ضرور آئٹھی ہے۔ فتح جنگ جمل سے آئی صدا، اونٹنی اونٹنی پہ بیٹھی ہے۔ جمل سے آئی صدا، اونٹنی اونٹنی پہ بیٹھی ہے۔ کبھی ایک مرتبہ میں بنگلور میں شعر پڑھ رہا تھا، تو انہوں نے کہا بھائی شاعر چائے بہت پیتا ہے، بہت چائے پیتا ہے اس لیے دبلا ہو جاتا ہے۔ میں نے کہا میں ہیبت غازی پوری صاحب کو بلا دے رہا ہوں، آپ دیکھ لیجئے کہ شاعر دبلا ہوتا ہے کہ تندرست ہوتا ہے۔ کہ لاکھ رہے ہوں ساتھ پیمبر، اس سے کونو فرق نہیں۔ لاکھ رہے ہوں ساتھ پیمبر، اس سے کونو فرق نہیں۔ لاکھ رہے ہوں ساتھ پیمبر، اس سے کونو فرق نہیں۔ روز محشر کی گرمی یہ ہس ہس کے فرمائے گی، روز محشر کی گرمی یہ ہس ہس کے فرمائے گی۔ اور کھینچ کے ان کی کھال فرشتے پھینکیے ایک دن دو زخمہ، کھینچ کے ان کی کھال فرشتے پھینکیے ایک دن دو زخمہ۔ ای بکرے کی بکری بھیا کب تک خیر منا، ای بکرے کی بکری بھیا کب تک، ای بکرے کی بکری بھیا کب تک خیر منائے گی۔ کہ لاکھ رہے ہوں ساتھ پیمبر،
اس سے کونو فرق نہیں، روز محشر کی گرمی یہ ہس ہس کے فرمائے گی، روز محشر کی گرمی یہ ہس ہس کے فرمائے گی، اور کھینچ کے ان کی کھال فرشتے پھینکیے ایک دن دوزخ میں، کھینچ کے ان کی کھال فرشتے پھینکیے ایک دن دوزخ میں، ای بکرے کی بکری بھیا کب تک خیر منائے گی، ای بکرے کی، ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد، آئیے چار مصرے حاضر کر، کہ ہاں وہی ہوتے ہیں، ہاں وہی ہوتے ہیں، ہاں وہی ہوتے ہیں بس محفل و مجلس میں شریک، ہاں وہی ہوتے ہیں بس محفل و مجلس میں شریک، جس پہ اللہ پیغمبر کا کرم ہوتا ہے، جس پہ اللہ پیغمبر کا کرم ہوتا ہے، جس پہ اللہ پیغمبر کا کرم ہوتا ہے، اور میری باتوں پہ عمل کیسے کرے دشمن دی، میری باتوں پہ عمل کیسے کرے دشمن دی، مکھی بتاؤ کہیں کتوں کو ہضم ہو، گھی بتاؤ کہیں کتوں کو ہضم ہوتا ہے، صلوات پڑھے محمد والے محمد، بھائی دیکھیے دنیا میں سب سے کنجوس آدمی وہ ہے جو صلوات نہ پڑھتا ہو، ایک بہتر سے بہتر صلوات پڑھے محمد والے، حاضر کر، کہ ورد کرو تم، ورد کرو تم، ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد پر، کہ جان ہے کرنا وقف علی پر سوچن ووچن کیا، جان ہے کرنا وقف علی پر، جان ہے کرنا وقف علی پر سوچن ووچن کیا، سانس واسے دل ول اور یہ دھڑکن وڑکن کیا، سانس واسے دل ول اور یہ دھڑکن وڑکن کیا، ارے دیکھو جہاں بھی شاہ کا روضہ اور علم ہے غازی کا، سامنے ہندوستان کے میرے لندن وندن کیا، سامنے ہندوستان کے میرے لندن وندن کیا، اور بعد محمد جنگ جمل میں لڑنے کو وہ آئیں گی، بعد محمد جنگ جمل میں لڑنے کو وہ آئیں گی، ان کے لیے حجرا دروازہ آنگن وانگن کیا، ان کے لیے حجرا دروازہ آنگن وانگن کیا، ان کے لیے حجرا دروازہ آنگن وانگن کیا، کہ ان کے لیے حجرا دروازہ آنگن وانگن کیا، اور آج علم میں، آج علم میں دوں گا اسے جو مرد بھی ہو کرار بھی ہو، آج علم میں دوں گا اسے جو مرد بھی ہو کرار بھی ہو، آج علم میں دوں گا اسے جو مرد بھی ہو کرار بھی ہو، روز روز یہ بولے پیغمبر چھکن وکن کیا،